لا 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 باقي ادھار 501 روپیہ نقد ها ادھار تو اندر ہی ہاں او چلا تا ٹھیک جان تو لوگ منگنے تو ٹھیک بل ادھار ادھار پیسے کی کھول کے کہا تھا نور चली 11000 लास्ट ये सुनना तो ठीक था لقد كانت هذه المشكلة في المدينة اتنا ما انا پنجابی رکھ دو ہی میں پنجابی میں رکھ دو ایک پنجا کا تنخواہ دے دو 51000 دے دیا رکھو یار تم رکھو دو دو ادھر دو جلدی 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 ابو ابو اب تک نقد اب کل کا ادھار جو بول رہے ہو ٹھیک ہے لیکن ادھار چھوٹی چھوٹی ماما کے ادھار ادھار ابو کے لے کے ابو کے چلا نقد ادھار بول جانا بول جانا 15000 15000